अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नाज़िया मुस्तफ़ा। आज आपके साथ कुछ अहम खबरें जो हैं नाज़रीन वो शेयर करनी है। और पहले कुछ हम बात करेंगे कल का जो वाक़या हुआ जिसमें कल पीटीआई और इमरान खान को बड़ी उम्मीद थी कि उनकी जो सज़ा है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन उनकी सज़ा जो है वो ख़त्म तो नहीं हुई लेकिन मुअत्तल ज़रूर हो गई। पीटीआई वाले इस बात पर बड़ा खुश थे, खान साहब भी यकीनन इस बात पर बड़ा खुश होंगे कि जी उनकी सज़ा मुअत्तल हो गई है, उनको रिहाई का हुक्म दे दिया जाएगा। लेकिन चंद ही लम्हों की ये खुशी थी, उसके बाद ये खुशी जो थी उनकी वो अफ़सुर्दगी और गम में बदल गई। और लेकिन इसमें जो सबसे एक अहम चीज़ इसमें डेवलपमेंट हुई है और जो चीज़ खुद इमरान खान के लिए और उनके फॉलोअर के लिए बहुत ज़्यादा हैरानकुन थी, वो ये था कि जब कल उनकी जो सज़ा थी वो मुअत्तल की गई तो उनको लगा कि रिहाई हो जाएगी, लेकिन उनको साइफ़र के केस में दोबारा उनकी जो गिरफ्तारी थी वो डाल दी गई। और आज जब उनकी समाअत हुई वो जेल के अंदर ही हुई और जेल में ही उनका जो ट्रायल था वो वहाँ पे किया गया, जिसमें इमरान खान साहब को मज़ीद 14 रोज़ के लिए जो उनका रिमांड है, जिस्मानी रिमांड, वो दे दिया गया। यानी कि 13 सितंबर तक इमरान खान साहब का जिस्मानी रिमांड जो है वो मंजूर किया गया है। और इसमें यही सबसे जो एक मुख्तलिफ बात थी और हैरानकुन बात थी इमरान खान के लिए, उनके फॉलोअर के लिए, उनके वकला के लिए। और आज वो हमें ये मीडिया पर कहते हुए नज़र भी आ रहे हैं कि वो जो जेल में खान साहब का ट्रायल हो रहा है वो उसको चैलेंज करेंगे। नाज़रीन, ये बात तो अब आगे चल के वाज़े होगी कि वो इसमें किस हद तक कामयाब होते हैं या नहीं होते हैं। खान साहब का जो ट्रायल है जेल में ना हो उसको चैलेंज करेंगे। लेकिन आप लोगों ने एक बात ज़रूर देखी होगी कि पहले तो इमरान खान साहब की गिरफ्तारी जो थी वो अमल में नहीं लाई जा रही थी, बातचीत हो रही थी या बैकडोर चीज़ें चल रही थी कि किसी न किसी तरह से जो मामलात हैं वो तय हो जाएँ। लेकिन फिर जब लगा, एक बदकिस्मती से हमारे मुल्क का ये अलमिया है कि सब चीज़ें एक प्लान स्क्रिप्ट के तहत होती हैं और जब स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग ये लगा ये मामला उस तरह से हल नहीं होगा तो इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी थी वो अमल में लाई गई। और जो इमरान खान साहब के फॉलोअर थे उनको और जो उनके वकला थे, उनके चाहने वाले थे, उनको लगता था कि शायद खान साहब बस चंद दिन की बात है, जेल से हम उनको रिहा करवा लेंगे। लेकिन शायद वो ये बात भूल गए कि पाकिस्तान की अगर तारीख उठा के देख ली जाए, पहले तो किसी पर इस तरह से इतना सख्त एक्शन लिया नहीं जाता, लेकिन जब फिर एक फैसला कर लिया जाता है, एक स्क्रिप्ट लिख लिया जाता है कि इस बंदे के साथ क्या होना है और ये क्या और इसका इंजाम क्या होगा, फिर उससे चीज़ इधर-उधर नहीं होती, क्योंकि जो स्क्रिप्ट लिखने वाले हैं वो बहुत मजबूत और बहुत ताकतवर हैं। और उन्होंने जो चीज़ें उसमें प्लान की होती हैं सब कुछ उसी प्लानिंग के तहत ही चल रहा होता है। यही वजह थी कि कल जब उनकी सज़ा मुअत्तल की गई तो खान साहब को रिहाई नहीं दी गई, बल्कि साइफर के केस में जो था वो उनकी जो दोबारा से गिरफ्तारी थी वो अमल में लाई गई। और ये पहले से एक्सपेक्टेड भी था कि जैसे ही खान साहब की एक इसमें मुअत्तल होगी सज़ा, दूसरे केस में उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि उनको जब गिरफ्तार किया गया था तो इसलिए नहीं किया गया था कि उनको चंद हफ्तों के लिए या कुछ 1-2 महीने के लिए उनको जेल में रखना और उसके बाद उनको रिहाई दी जाएगी, बल्कि ये एक लंबी हमें इस पे प्लानिंग नज़र आती है। और यही जो खबर है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ वो यही है कि अभी तक जो हमारे सोर्सेज़ हैं, जो हमारे दोस्त हैं, जो बहुत उन सर्कल्स में जिनका उठना बैठना है, जिधर से बड़ी-बड़ी खबरें निकलती हैं, उसमें ये खबर भी शामिल है कि खान साहब का अभी तक जो मामला था वो समझिए एक ट्रेलर चल रहा है। 13 सितंबर तक नाज़रीन आपको ये सिर्फ एक ट्रेलर नज़र आएगा। और उसकी वजह क्या है? देखिए, 16 सितंबर को बंदियाल साहब की जो रुखसती है वो भी होने जा रही है और उनका जो टेन्योर है वो पूरा हो जाएगा। तो 16 सितंबर तक पहले से ही ये चीज़ स्क्रिप्ट में मौजूद थी कि इस मामले को ज़रा स्लो स्पीड से लेके चला जाएगा। और आपको इस सारे मामले में जो इमरान खान साहब का मामला है, उसमें बुशरा बीबी है और लोग हैं, आपको ये चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ती हुई नज़र आएँगी, क्योंकि इसमें मज़ीद हमें शिद्दत देखने को मिलेगी। अभी तक जो मामला इतना स्लो पेस से जारी था, उसकी बड़ी वजह यही थी कि सबको नज़र आ रहा था कि खान साहब को अदालतों से किस तरह से रिलीफ जो था वो मिल रहा था और उनकी किस तरह से वकला की पूरी टीम मौजूद होती थी, हाई कोर्ट में अलहदा से और सुप्रीम कोर्ट में अलहदा से, और रस्तों में हम देखते थे किस तरह से उनके लिए भाग-दौड़ हो रही थी। और जो कि एक आम बंदे के लिए एक वकील भी हायर करना जो है वो एक नामुमकिन सी चीज़ नज़र आती है इतने बड़े पैमाने पर। जबकि उनके ज़ाहिर सी बात है, आप लोगों के भी इल्म में है कि जिस तरह से खान साहब के जो सपोर्टर्स हैं बड़ी तादाद में है, जिसमें वकला की भी एक बड़ी तादाद है जो कि शायद
اپنے پیار میں کہہ لیں یا آپ کچھ بھی کہہ لیں، وہ ان کے ساتھ موجود ہیں، اسی لیے وہ ہمیں بڑے ایکٹیو نظر آتے ہیں۔ لیکن وہ یہ سب باتیں بھول گئے ہیں کہ اگر پاکستان کی تاریخ کا ایک بار وہ مطالعہ کر لیں تو خان صاحب کے اوپر جو الزامات ہیں اس سے بھی بہت ہلکی نوعیت کے چیزیں معاملات تھے، جس پر لوگوں کو پھانسیاں بھی دی گئی ہیں، اور وہ اب بھی اس ملک میں موجود ہیں، لیکن انہوں نے کبھی بھی اس ملک کی سالمیت کے خلاف کوئی سازش نہیں کی یا ملکی اداروں کے خلاف اس طرح سے بات نہیں کی۔ بات تو خیر کسی اور طرف نکل جائے گی اگر اس پہ ہم بات کریں، تو میرا مقصد یہ تھا کہ آپ کو وہ چیز بتانا کہ جو اس سارے معاملے میں جو ایک خبر ہے وہ یہ ہے کہ 16 ستمبر کے بعد جو چیزیں ہیں وہ آپ کو مزید خان صاحب کے معاملے میں اس کیس میں اور بھی زیادہ آپ کو شدت سے چیزیں آگے کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی، اور جو سکرپٹ کی میں بات کر رہی ہوں اس کے مطابق یہ طے پا چکا ہے اور یہ کراس لگ چکا ہے۔ میں پھر سے کہوں گی کہ یہ کراس لگ چکا ہے کہ خان صاحب کو کم از کم 3 سال کے لیے کسی بھی صورت میں وہ جیل سے باہر نہیں آنے دیں گے، اور کسی ایک کیس میں اگر ان کو رہائی ملے گی تو کسی نے دوسرے کیس میں ان کو گرفتار کر لیا۔ اور جو سائفر والا معاملہ ہے اس میں تو خبریں یہ بھی ہیں کہ آگے چل کے چیزیں مزید اس میں واضح ہوں گی، شاید یہ سزا ان کی مزید اس سے بھی بڑھ جائے گی، اس سے بھی دگنی ہو جائے گی۔ ابھی یہ جو ان کو سزا ان کی معطل ہوئی ہے وہ دوسرے کیس میں معطل ہوئی ہے، الیکشن کمیشن والے معاملے کے اوپر۔ ابھی یہ سائفر والا معاملہ تو ابھی چل کے اس میں مزید جو چیزیں ہیں وہ سامنے آئیں گی، اور ہم دیکھیں گے کہ یہ کیس کس طرح سے اپنا ایک نیا رخ جو ہے وہ اختیار کرتا ہے۔ اب 16 ستمبر کی ہم بات کر رہے ہیں کہ دیکھیے، اور پھر یہ بھی جو خبر ہے کہ وہ یہ ہے کہ 16 ستمبر کے بعد ابھی تک تو ہم نے دیکھا کہ جسمانی ریمانڈ جو تھا خان صاحب کا اس میں ہمیں اس طرح سے تھوڑی سی ہمیں نرمی ہی نظر آئی ہے، اور اس کے بعد جو ہے ان پہ مزید یہ بھی خبریں ہیں کہ مزید ان پر سختی بھی ہو سکتی ہے، اور جیل میں بھی ان پر جو سختی ہے وہ کی جا سکتی ہے، کیونکہ گو کہ ابھی تک جو ان کے ساتھ ایک معاملہ چل رہا ہے اس کی بنیادی وجہ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتائی ہے کہ ان کو عدالتوں کی طرف سے بڑا ریلیف مل رہا ہے، ان کو خاص لوگوں کے یہ لاڈلے ہیں اور بڑا ان کو ابھی تک لاڈ میں ہی ساری چیزوں کو رکھا جا رہا ہے۔ لیکن جب آہستہ آہستہ جو ان کے ناز نخرے اٹھانے والے، ان کے لاڈ اٹھانے والے لوگ ہیں، جیسے جیسے وہ سین سے اکارڈنگ ٹو دا اسکرپٹ سائڈ پہ ہوتے جائیں گے، ان کے لیے جو حالات ہیں وہ مزید مشکلات کا شکار ہوتے جائیں گے، اور پھر خان صاحب کو یہ اور مزید ان کے لیے حیران کن چیزیں ہوں گی کہ وقت کیسے بدلتا ہے اور لوگ کیسے بدلتے ہیں۔ یہ آگے آگے چل کے اس میں مزید چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتی رہیں گی اور ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ابھی جو عمران خان صاحب کے وکلا ہیں، جو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس پر بھرپور جو ہے احتجاج بھی وہ کر رہے ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو خان صاحب کا جو ٹرائل ہو رہا ہے جیل میں، اس کو بھی چیلنج جو ہے وہ کیا جائے گا، کہ یہ بہت بڑی ناانصافی ہے ان کے ساتھ کہ جیل میں ہی ان کا ٹرائل کیا جا رہا ہے، جبکہ دوسری طرف یہ موقف اختیار کیا جا رہا ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہو رہا ہے وہ اس لیے ہے کہ ان کی سیکیورٹی کے وجہ سے ان کا جو ٹرائل ہے وہ جیل کے اندر ہی جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، تاکہ کچھ طرح کا ناخوشگوار واقعہ جو ہے وہ نہ پیش آئے۔ جبکہ دوسری طرف اگر ہم خان صاحب کی سائڈ کا دیکھیں تو ان کے شاید یہ خواب تھا یا ان کے خیال میں یہ چیز کہیں ہوگی کہ جب ان کو رہائی ملے گی یا ان کو عدالتوں میں پیش کیا جائے گا تو وہاں بڑی تعداد میں لوگ ہوں گے، ان کے فالوور ہوں گے، وکلا ہوں گے، لوگوں کا ایک پروٹیسٹ ہوگا، احتجاج ہوگا، پھر ان کو وہاں سے رہائی مل جائے گی یا ان کو رہا کروا لیا جائے گا۔ لیکن خان صاحب کا یہ خواب جو ہے یہ ادھورا ہی ہے اور یہ ادھورا ہی رہے گا، کیونکہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ جتنی ان کو نرمی دینی تھی، جتنے ان کے لاڈ ناز نخرے اٹھانے تھے وہ اٹھائے جا چکے ہیں۔ صرف ابھی 14 دن مزید جو 13 دن ہے آپ دیکھیں گے کہ اس میں تھوڑی سی نرمی ان کے ساتھ ہوتی ہوئی ہمیں نظر آئے گی، لیکن 16 تاریخ کے بعد 16 ستمبر 2023 کے بعد سے خان صاحب کے لیے جو حالات ہیں وہ مزید مشکل ہو جائیں گے، اور ان کیسز میں ان کا اپنے آپ کو بچانا یہ بہت ہی ناممکن اور مشکل ہو جائے گا اس وقت تک جب تک کوئی ایسا کوئی واقعہ نہ ہو جائے، کچھ ایسی سیٹلمنٹ نہ ہو جائے جو کہ کبھی کبھار بیک ڈور ہو بھی جایا کرتی ہے، لیکن جس کے چانسز بہت کم ہے، جس کے چانسز 0 پوائنٹ سمتھنگ آپ کہہ سکتے ہیں، جبکہ 99.9% جو چانسز ہے وہ یہی ہیں کہ ان کا جو ان کے اوپر کراس لگ چکا ہے یہ برقرار رہے گا، کیونکہ جنہوں نے اسکرپٹ لکھا ہے وہ پہلے تو اس پر عمل کرتے نہیں ہیں بہت جلدی، لیکن جب وہ کسی چیز کی ٹھان لیتے ہیں تو وہ پھر
کر گزرتے ہیں، یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس ملک کی اگر تاریخ اٹھا کے دیکھ لی جائے تو اس میں چیزیں ہمیں اسی طرح کی ہی ملے گی۔ اس طرح کے بہت سے ہمیں کردار نظر آئیں گے جن کو بنایا گیا، جن کو استعمال کیا گیا، جن کو لانچ کیا گیا اور جن کے لاڈ ناز نخرے اٹھائے گئے اور بعد میں جب استعمال کیا گیا اور اس کے بعد ان کو پھینک دیا گیا، اور یہی پاکستان کی تاریخ ہے، اور اسی طرح کی چیزیں ہمیں مزید دیکھنے کو ملتی رہیں گی جب تک کوئی بہت بڑا انقلاب نہیں آ جاتا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔